السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ نماز جنازہ کی دعا، اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا، اللہم من احییتہ منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده۔ اور ایک بار پڑھ کے سنا دیتا ہوں تاکہ اچھی طرح یاد ہو جائے۔ اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں اور ایک شیئر ضرور کریں، اور ہر طرح کی دعا جاننے کے لیے ہماری چینل ان ہیلپ کو سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔